آج کا سوال۔ کفار اگر اپنے کفر اور نافرمانی سے رک جائیں تو ان کے پچھلے گناہوں کا کیا ہوگا؟ آپشنز ہیں، اے، ان کے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے جائیں گے، بی، ان کے آگے کی زندگی اور گزری ہوئی زندگی دونوں کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، سی، ان کا کوئی بھی گناہ معاف نہیں ہوگا، ڈی، ان کے صرف چھوٹے گناہ ہی معاف کیے جائیں گے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔